अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऑनलाइन टीचिंग सेंटर चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। इंशाल्लाह आज के वीडियो में सूरतुन निसा की आयत नंबर 122 तजवीद के साथ सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا والذين آمنوا يا مدى کھڑی زبر واو مدى ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے وعملوا الصالحات صاد حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے دو کھڑی زبر ہیں دونوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے سندخلهم جنات دال ساکن پر قلقلہ کرنا ہے خواہ حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے میم کا اظہار ہوگا نون مشدد پر غنہ کریں گے تنوین کا اخفا ہوگا تجری من تحتها جیم ساکن پر قلقلہ کریں گے را باریک پڑھیں گے یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے نون کا اخفا ہوگا انہار خالدین نون کا اظہار ہوگا کھڑی زبر یا مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے را خا پر پڑھنے ہیں فیہا ابدا یا مدہ الف مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھنی ہے وعد اللہ حقا وعد اللہ اللہ کا نام ورالام زبر کی وجہ سے پر پڑھنا ہے حقا قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ نون کا اظہار ہوگا صاد قاف پر پڑھنے ہیں من اللہ اللہ کا نام والا لام زبر کی وجہ سے پر پڑھنا ہے قِيلًا یا مدہ الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے قاف حروف مستعلیہ پر پڑھا جائے گا والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجری من تحتها تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا صدق الله